Assalamu alaikum dear aspirant. Once again welcome to the study center. जैसे कि हमने पिछली वीडियो में जनरल नॉलेज का डोज 1 किया था, तो जैसे कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस भी किया था कि मैं आप लोगों के लिए एक डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा जो हमारे पास जो वन पेपर जो टाइप होते हैं टेस्ट, तो उनके लिए ये मुफीद होगा। और इसी तरह इनके जो क्वेश्चंस होंगे वो बाकी जो टेस्ट होंगे, जैसे कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया गया है CSS PMS और NTS और जितने भी फेडरल पुलिस कमीशन के टेस्ट है, इनके लिए भी ये करामत साबित होगी आप लोगों के लिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा, हम लोग पाकिस्तान अफेयर से कुछ क्वेश्चन उठाएंगे जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है और जो कई दफ़ा मैंने खुद एक्सपीरियंस किए हुए कि एग्जाम में आए हुए हैं। तो before we start, I just remind you, you can favor me while subscribing my this channel and also like, share and comment me for your feedback. So चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Yes, so what we will learn today that पाकिस्तान अफेयर हमारे पास दो टाइप के हमारे पास इनके क्वेश्चंस आते हैं। एक हमारे पास होता है जो प्री पार्टीशन से पहले होता है, मीन्स 1947 से पहले, और एक हमारे पास होता है पोस्ट पार्टीशन जो पार्टीशन के बाद होता है, जो 1947 के बाद जितने इनके मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो हो। तो हम पहले डिस्कस करेंगे जो हमारे पास प्री पार्टीशन है उनके कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट इस वीडियो में, और उसके बाद फिर जो पोस्ट पार्टीशन है उनके क्वेश्चन। सो स्टे ट्यून टू द एंड। जी डियर स्टूडेंट्स, तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं इनके जो प्री पार्टीशन से पहले हैं, तो इसको हम पहले डिस्कस करेंगे। तो जो पहले लोग थे, मतलब जो फर्स्ट ने इन्वेड किया था इंडिया को, वो कौन थे? वो अरब्स थे। सेकेंडली जो मोहम्मद बिन कासिम था जिसने सिंध पे सबसे पहले इसने इन्वेड किया था, वो जो था वो सन इन लॉ था किसका? हज्जाज बिन यूसुफ का। और ये सन इन लॉ भी था और ये उसका नेप्यू भी था। तीसरा हमारे पास है कि हु टॉर्चर मोहम्मद बिन कासिम विच लीड्स टुवर्ड्स हिज डेथ, तो वो था सुलेमान। एंड सिमिलरली फोर्थ है हमारे पास जो अब्बासी गवर्नर था जो पहली दफ़ा आया था, मतलब सिंध इसने विज़िट किया था 757 AD में, उसका नाम था इशाम। एंड द फिफ्थ वन इज़ दैट जो हमारे पास जो इस्लामिक स्टेट सबसे पहले जो इस्टेब्लिश किया था इंडिया में, वो था शहाबुद्दीन गौरी ने। एंड द सिक्स वन इज़ दैट स्लेव डायनेस्टी का जो फाउंडर था वो था हमारे पास कुतुबुद्दीन ऐबक। एंड जो फर्स्ट सुल्तान था तुगलक डायनेस्टी का, वो कौन था? जो वो था गयासुद्दीन तुगलक, जो था वो फर्स्ट सुल्तान था किसका? तुगलक डायनेस्टी का। एंड नेक्स्ट वन इज दैट जजिया जो था ना, जो नॉन मुस्लिम पे जो लगाते हैं, वो सबसे पहले मुगल एम्पायर में से किसने इम्पोज किया था? वो जो था वो औरंगजेब ने इम्पोज किया था। जी एस्पिरेंट्स, सो द नेक्स्ट इसी का जो है कंटिन्यूड है कि जो इब्न बतूता था जो बहुत मशहूर पर्सनालिटी थी उस वक्त, तो उसने इंडिया मतलब उस वक्त विज़िट किया जब मोहम्मद बिन तुगलक की वहाँ पे हुकूमत थी। और जो आर्टरी था जो मतलब वॉरफेयर में पहली दफ़ा यूज़ हुआ था, जो वो हुआ था वो बाबर के टाइम पे यूज़ हुआ था। एंड द नेक्स्ट वन दैट इज़ जो सती था एक किस्म का, मतलब वो एक प्रैक्टिस होता था वहाँ पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। अकबर जो द ग्रेट था उसने उसको क्या किया? प्रोहिबिटेड कर दिया। और नेक्स्ट हमारे पास है कि जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया है उसका दरगाह कहाँ पे है? वो ओवैसे दिल्ली में है, इंडिया में। इसी तरह जो पंजाबी पोइट है, जो सबसे पहला पंजाबी पोइट है, वो हमारे पास है बाबा फरीदगंज शक्कर। और नेक्स्ट है कि जो किसको शेक्सपियर ऑफ पंजाबी लिटरेचर कहा जाता है? फारिस शाह को है जो है वो शेक्सपियर ऑफ पंजाबी लिटरेचर कहा जाता है।
نیکسٹ ہے جو اسد بلے شاہ کہ یہ مطلب کس لینگویج کا جو پوئٹ تھا. یہ پنجابی لینگویج کا فیمس پوئٹ تھا. اور دوسری نیکسٹ کوشچن از فار ٹوڈے از دیٹ ٹوکن کرنسی سب سے پہلے کس نے انٹروڈیوس کروائی. جو ٹوکن کرنسی تھی وہ سب سے پہلے محمد بن تغلق نے انٹروڈیوس کروائی تھی. اینڈ وین محمود غزنوی سیٹ فار سومناتھ, کب اس نے سومناتھ پہ مطلب حملہ کیا تھا, وہ تھا 17 اکتوبر 1024 اے ڈی کو. اینڈ سوری دا فرسٹ بیٹل آف جو تارن تھا وہ فاٹ ہوا تھا بٹوین غوری اینڈ راجپوت 1191 میں, اور اس جنگ میں اس بیٹل میں غوری کو شکست ہوئی, اور جبکہ جو سیکنڈ بیٹل ہوا تھا وہ لڑا گیا تھا 1192 میں, اور اس میں غوری نے فتح حاصل کی تھی. یس تو یہ جو ہمارے پاس پہلا تھا یہ تو ہو چکا ہے جو پری پارٹیشن تھا. اب ہم نے کچھ جو پوسٹ پارٹیشن سے بھی کچھ کوشچن اٹھائے ہوئے ہیں. وہ ہے نمبر 1 سب سے پہلے ہمارے پاس ہے کہ پاکستان کی پاپولیشن کتنی تھی جب پاکستان آزاد ہوا تھا. یہ ریسنٹلی عمران خان سے بھی ایک سٹیج پہ جب وہ ایڈریس کر رہے تھے پبلک ایڈریس, اس سے مسٹیک ہوئی تھی تو اس نے بھی 32 کروڑ کہا تھا. یہ 32 کروڑ نہیں تھا, یہ 32 ملین تھا اس وقت جب پاکستان آزاد ہوا تھا. نمبر 2 جو ہمارے پاس نیشنل اینتھم ہے اس کو سب سے پہلے جو پلے کیا گیا تھا یہ 13 اگست 1954 کو پلے کیا گیا تھا, اور یہ ان فرنٹ آف رضا شاہ پہلوی جو ایران کا کنگ تھا اس وقت, اس کے سامنے یہ پلے کیا گیا تھا پہلی دفعہ. نیکسٹ ون از دا پلان آف ڈویژن, مطلب پاکستان اور انڈیا کو جب ڈیوائڈ کیا تھا یہ کب کیا تھا, یہ 3 جون 1947 کے 47 کو. اینڈ نیکسٹ از who was the first head of the state who visited پاکستان, تو وہ تھا امیر آف کویت, وہ آیا تھا سب سے پہلے ہیڈ آف دا اسٹیٹ. اور پریزیڈنٹ کون تھا, پریزیڈنٹ جو تھا فرسٹ پریزیڈنٹ جس نے وزٹ کیا پاکستان کا وہ انڈونیشیا کا تھا. نیکسٹ ون دیٹ از وچ واز دا فرسٹ اپوزیشن پارٹی آف پاکستان, کہ جو اپوزیشن پارٹی تھی پہلی کون سی تھی. ابھی تو سب کو پتا ہے کہ کون کون سی اپوزیشن پارٹی, کبھی وہ گورنمنٹ میں ہوتی ہے کبھی وہ اپوزیشن میں ہوتی ہے, لیکن اس وقت جو پہلی اپوزیشن پارٹی بنی تھی وہ تھی جناح عوامی لیگ, جس کو بنایا تھا عبدالحمید بشوانی نے 1950 میں. اسی طرح جو نیشنل اینتھم ہے جو سے پہلے ہم نے اس کا ذکر کیا تھا, اس کو ہم سب کو پتا ہے کہ لکھا تو حفیظ جلندری نے, بہت ایزی ہے, لیکن اس کا کوشچن میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے. وہ اس طرح تھا کہ جو ہمارے نیشنل اینتھم ہے یہ کس صنف میں لکھا گیا تھا, تو اس طرح بھی کوشچن بنتے. تو یہ جو نیشنل اینتھم ہے یہ صنف مخمس میں لکھا ہے, اور یہ جو ہے ان کی جو بک ہے چراغ سحر اس سے اٹھایا گیا ہے, اسی میں سے لکھا ہے, اور صنف مخمس میں لکھا ہے, ٹائپ آف پوئٹری. اینڈ اس کا جو میوزک ہے وہ کس نے کمپوز کیا تھا, وہ احمد علی چاغلان نے. اینڈ نیکسٹ ون از دیٹ جو پاکستانی پلیگ تھا وہ امیر الدین کدوانی نے پریپیئر کیا تھا, ڈیزائن کیا تھا. اینڈ کہتے ہیں کہ جب نیکسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس اس میں ہے کہ جب قائد اعظم کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر جو مسلم لیگ تھا اس وقت اس کا پریزیڈنٹ کون تھا, اس کا جو پریزیڈنٹ بنا تھا وہ چودھری خالق الزمان بنا تھا. اینڈ نیکسٹ ون دیٹ از جو ہمارے پاس جو کیش شیئر تھے, ایک تو ہمارے پاس جو چیزیں تھے وہ تو دے دیے جب پارٹیشن ہوگی پاکستان اور انڈیا کے درمیان, لیکن ہمارا کچھ کیش شیئر بھی تھا جو وہ لوگ نہیں دے رہے تھے انڈیا اپنا پارٹیشن, وہ تھے 7 ملین, جو بعد میں گاندھی کی مطلب اس کی اسٹرائک کی وجہ سے پھر وہ ہمیں دے دیے ان لوگوں نے 700 ملین. اینڈ جو جس پاکستان نیکسٹ کوشچن از دیٹ جس وقت پاکستان اور انڈیا کی پارٹیشن ہوئی تھی تو اس وقت برٹش کا پرائم منسٹر کون تھا, وہ تھا ایٹلی. اینڈ نیکسٹ از کہتے ہیں کہ جب 1947 میں جو سیکرٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا تھا وہ تھا لارڈ لسٹوویل, اینڈ جو وائس رائے تھا, جو لاسٹ وائس رائے تھا وہ تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن. یس تھینک یو سو مچ فار واچنگ. یہ تھی آج کی ہماری جو پاکستان افیئر کا ڈوز 1 تھا, تو انشاءاللہ ہم لوگ بناتے رہیں گے اسی طرح
اس سیریز وائز ہم ویڈیوز بنائیں گے. آج کرنٹ افیئر کا، پاکستان افیئر کا بن گیا، کل کو ہم لوگ اسلامک اسٹڈیز کا، پھر ایوریڈے سائنس کا، پھر واپس ہم جی کے پہ آئیں گے جس کا پہلا ڈوز ہو چکا ہے. اب ہم اس کا پھر دوسرا پھر ڈوز بنائیں گے. اسی طرح یہ ریپیٹ کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ ونس اگین. جس نے بھی ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی وہ سبسکرائب کر لے تاکہ کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو جائے. اور اگر آپ نے وہ پہلی ویڈیو میری نہیں دیکھی ہو جی کے کی تو وہ بھی کائنڈلی آپ لوگ دیکھ لیں. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے، اللہ حافظ.